الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، وقال تعالى: ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. وقال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم. محترم بزرگو، دینی اسلامی بھائیو، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں بے شمار ہیں. انسان کے تمام اعضاء بہت بڑی نعمت ہیں، اور ان اعضاء کے اندر بھی اس قدر تعداد ہے کہ جن کو انسان بسہولت شمار نہیں کر سکتا. پھر ان اعضاء سے باہر والدین کی نعمت، بہن بھائیوں کی نعمت، کھانے پینے کی نعمت، عمدہ موسم کی نعمت، اور اتنی نعمتیں کہ جن کا شمار کرنا انسان کے بس کی بات نہیں. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گنو تو انہیں شمار نہیں کر سکتے. معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی ہوئی ہر عطا نعمت ہے، اور دو نعمتوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہتمام سے ذکر فرمایا: نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، الصحة والفراغ. دو نعمتیں اللہ کی ایسی ہیں کہ جس میں انسان لاپرواہی برتتا ہے، ایک صحت ہے، تندرستی، اور ایک فراغت ہے، فرصت ہے. اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ ارشاد فرمایا: لئن شکرتم لأزیدنکم، اگر تم شکر گزار بنے رہو گے، اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتے رہو گے، تو میں تمہاری نعمتوں میں ضرور بضرور اضافہ کرتا ہی چلا جاؤں گا. اب یہاں بظاہر انسان یہ سمجھے گا اور اشکال کرے گا، اعتراض کرے گا کہ اللہ تعالیٰ کی تو اتنی نعمتیں پہلے سے ہیں ہی، اب ان نعمتوں میں الگ سے اضافہ کس طرح؟ مطلب اس کا یہ ہے کہ جو نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ انہی نعمتوں میں، جو بے شمار ہیں، لا تعداد ہیں،
ان میں شکر کے نتیجے میں اضافہ اور برکتیں دیتا رہے گا، اضافہ کرتا چلا جائے گا انہی نعمتوں کے اندر. وہ اتنی ہیں کہ مزید الگ سے کوئی نعمتیں نہیں، بلکہ اتنی نعمتیں ہیں کہ جن کا شمار ہی نہیں. اسی لیے فرمایا کہ تم شمار نہیں کر سکتے ہو. اور وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اور اگر تم میری نعمتوں کی ناشکری کرو گے تو پھر یہ سمجھ لینا کہ میرا عذاب بڑا سخت ہے. پھر ان تمام نعمتوں کو آپ ایک طرف رکھ دیجیے، ان تمام نعمتوں میں سب سے اعلی اور برتر نعمت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اور ان پر نازل ہونے والا قرآن کریم ہے، شریعت ہے، اللہ کا نازل کردہ قانون ہے، دستور حیات ہے، نظام حیات ہے. یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ جس کے بارے میں اللہ کہہ رہا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، خوب کان کھول کے سن لو، اللہ کے ذکر میں یعنی سارے قرآن میں، اس کے اوپر عمل کرنے میں، اللہ کی نازل کردہ شریعت میں دلوں کا اطمینان ہے. اس وقت انسان طرح طرح کے اعمال جو کر رہا ہے، طرح طرح کی آسائش و زیبائش کو اختیار کر رہا ہے، اس کا مقصد اصلی صرف یہ ہے کہ اسے اطمینان حاصل ہو جائے. لیکن وہ اصل کی طرف نہیں دیکھ رہا، وہ اصل سے روگردانی کر کے دنیا جہاں کی رعنائیوں کے اندر، آسائشوں اور زیبائشوں اور نمائشوں کے اندر اس اطمینان کو حاصل کرنے کی جستجو میں لگا ہوا ہے. اور جو اطمینان کا اصل مرکز ہے، اس مرکز سے اپنا ناتا توڑ چکا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آج مسلمان اللہ کی زبردست گرفت میں آیا ہوا ہے، اللہ کی پکڑ میں آیا ہوا ہے. جو اللہ نے کہا وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم میری نعمتوں کی ناشکری کرو گے تو پھر یاد رکھو میرا عذاب بڑا سخت ہے. آج انسان قرآن مجید سے روگردانی کر رہا ہے، قرآن مجید کے حقوق کو بھلا بیٹھا ہے، قرآن مجید سے اپنا تعلق توڑ چکا ہے، اور یہ نہیں سوچ رہا کہ اس قرآن کے اندر، اس قرآن کے اوپر عمل کرنے میں اللہ نے دلوں کا اطمینان رکھا ہے، دلوں کی راحت رکھی ہے، ہر مسئلے کا حل رکھا ہے. اللہ تعالیٰ ایک بستی کا ذکر کرتا ہے قرآن مجید میں، جس نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اس بستی کو دو عذابوں میں گرفتار کر لیا. اور آج اہل پاکستان اور خاص طور سے اہل کراچی ان دو عذابوں میں گرفتار ہیں. مختلف نعمتوں کی ناشکریاں ہو رہی ہیں. اللہ نے لاکھوں کروڑوں اربوں انسانوں سے اعلیٰ بنایا ہے، اچھا کھانا پینا مل رہا ہے، اچھی تجارت ہے، لیکن اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرتے زبان نہیں تھک رہی، رونا ہی رونا لگا ہوا ہے. فرماتا ہے اللہ ضرب اللہ مثلا قریۃ کانت آمنۃ مطمئنہ
اللہ تعالیٰ ایک بستی کی مثال بیان کرتا ہے کہ جو بستی یعنی جس بستی کے رہنے والے نہایت اطمینان میں تھے، یأتیہا رزقہا رغدا من کل مکان، ہر طرف سے رزق چلا آ رہا تھا، ان کی درآمدات اور برآمدات میں کثرت تھی، ایکسپورٹ اور امپورٹ باسہولت تھا، فکفرت بانعم اللہ، اس بستی کے رہنے والوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرنا شروع کر دی، اللہ کی نعمتوں سے لطف اندوز ہونے کے باوجود ناشکر گزار بندے بن گئے، فأذاقها الله لباس الجوع والخوف، اللہ رب العزت نے انہیں بھوک کا لباس پہنا دیا، اللہ تعالیٰ نے باوجود نعمتوں کے ہونے کے قوت خرید ان کے بس سے باہر کر دی، باوجود اللہ کے رزق ہونے کے اس سے لطف اندوز ہونے سے وہ محروم ہو گئے. دوسرا عذاب اللہ نے یہ دیا، والخوف، خوف کا لباس پہنا دیا. کیا یہ دونوں چیزیں اس وقت پاکستان میں ہم نہیں دیکھ رہے؟ کیا ان دونوں چیزوں کا ہم کراچی میں مشاہدہ نہیں کر رہے؟ کیا اسی ملک کے بسنے والے خودکشیاں نہیں کر رہے؟ یہ نتیجہ ہے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کا، یہ نتیجہ ہے اللہ کی تمام نعمتوں میں سب سے اعلیٰ اور برتر اور قیمتی نعمت اللہ کے رسول کی ذات اقدس سے اور ان کی سیرت مطہرہ سے، ان کی سورت مبارکہ سے روگردانی کا نتیجہ، اور جو ان پہ کلام مجید نازل ہوا اس سے روگردانی کا نتیجہ. اللہ تعالیٰ اپنے کلام مجید میں ارشاد فرماتا ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. ذکر قرآن ہے، قرآن کا ایک نام ذکر ہے جس کے بارے میں آپ نے سنا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کا اطمینان اللہ نے اس قرآن میں رکھا ہے. اللہ فرماتا ہے کہ جو میرے قرآن سے منہ موڑے گا، جس نے میرے قرآن سے روگردانی کی، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا، تو اس کے لیے روزی تنگ ہوگی، اس کے لیے رزق تنگ ہوگا، اس کے لیے فراوانی کو کے دروازوں کو بند کر دیا جائے گا، اور یہ دنیا میں عذاب ہوگا. آج انسان ذرا غور کریں، ہم مسلمان ذرا غور کریں، ہم عاملین کے چکر لگا رہے ہیں، کبھی کس عامل کے پاس بھاگتے ہیں، کبھی کس عامل کے پاس بھاگتے ہیں، اور اللہ ان عاملوں کو ہدایت دے، وہ بھی کچھ نہ کچھ اپنی دکانداری چمکانے کے لیے بتاتے رہتے ہیں کہ ہاں بھائی جادو ہے، ہاں بھائی ٹونا ہے، ہاں بھائی جن ہے، ہاں بھائی اثر ہے. سب سے بڑا جن یہ انسان خود ہے، یہ ظالم ہے، اللہ کے کلام سے منہ موڑتا ہے، اور اللہ کی طرف رخ کرنے کے بجائے ایک عامل کی طرف بھاگتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ یہ عامل میری زندگیوں میں تقدیر کو بدل دے، اور اللہ کے قاعدے اور قانون سے ناواقف، ناواقف نہیں ہے، جاہل بنایا جان بوجھ کے، بے وقوف بن رہا ہے. ومن اعرض عن ذکری، جو میرے ذکر سے منہ موڑے گا، میرے قرآن کے حقوق کو ادا نہیں کرے گا، وہ یاد رکھے اس کے لیے روزی تنگ ہو، اس کی معیشت کو برباد کر دیا جائے. آج یہ ہم جو چکر لگا رہے ہیں،
علماء کے پاس جاتے ہیں، عاملین کے پاس جاتے ہیں، یہ دعائیں قبول اسی لیے نہیں ہو رہی کہ ہم نے اس دعا کی قبولیت کے دروازے خود بند کیے. کوئی ذکر کوئی عمل اثر نہیں کرے گا جب تک ہم اس قرآن کو نہیں تھامیں گے. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو. تركت فيكم امرين لن تضلوا بعد ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي. میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ رکھی ہیں، جب تک تم انہیں عملی طور پہ تھامے رہو گے، اپنی انفرادی اجتماعی زندگی میں رائے جو نافذ کرو گے، ہرگز ہرگز گمراہ نہیں ہو. کوئی گمراہ کرنے والا تمہیں بھٹکائے گا نہیں، کوئی تمہیں توڑنے والا بھٹکائے گا نہیں. تم حق کے راستے سے کبھی بھٹکو گے نہیں. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ. یہ ہے میرا سیدھا راستہ، قرآن اور میرے نبی کی تعلیمات، ان کی پیروی کرو. اور یہ دائیں بائیں نہ چلو، بدعات اور رسومات پہ کو نہ اختیار کرو، اور اس سیدھے راستے سے ہٹ کر جتنے راستے ہیں سارے دھوکے ہیں، ڈھکوسلے ہیں، تمہیں اس حق کے راستے سے، سیدھے راستے سے بھٹکا دیں گے، جدا کر دیں گے، کاٹ دیں گے. اور اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ایسے لوگوں کے بارے میں جو قرآن سے اعراض کرتے ہیں، وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جو ہدایت واضح ہو جانے کے بعد، ہدایت کیا ہے؟ یہ ذکر، یہ قرآن ہدایت، یہ اللہ کے رسول کی شریعت، لاہی شریعت ہدایت ہے. جو ہدایت واضح ہو جانے کے بعد اللہ کے رسول سے کٹے گا، پھٹے گا، اللہ کے رسول کے راستے سے ہٹے گا، اور ایمان والوں کے راستے سے کسی اور راستے کی پیروی کرے گا. ایمان والوں کے راستے کے علاوہ، یعنی فقہا کی محنتوں سے روگردانی کرے گا، فقہ اسلامی سے منہ موڑے گا. تو یاد رکھے کہ ہم اسے پھیر دیں گے جہاں وہ پھرا ہے. اس کا نتیجہ یہ ہوگا، نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ، اور ہم اسے اندھے منہ جہنم میں پھینک دیں. وَسَاءَتْ مَصِيرًا، بڑا برا ٹھکانہ ہے. یہ تو دنیا میں اللہ فرما رہا ہے کہ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي، جو میرے قرآن سے روگردانی کرے گا، جو میرے قرآن سے منہ موڑے گا، جو میرے قرآن کے حقوق کو ادا نہیں کرے گا، اس کی معیشت تنگ ہوگی، تنگ ہوگی، تنگ ہوگی. کتنے ہی چکر لگا لے، دنیا کے بڑے سے بڑے عامل کے پاس چلا جائے، اس کی زندگی انگاروں پہ ہوگی، اس کی معیشت تباہ ہوگی. یہ اللہ کا فیصلہ ہے. چھوڑ دیجئے عاملوں کے چکر، اور عامل بھی اپنی اصلاح کر لیں، یہ جھوٹی باتیں چھوڑ دیں، حق کی طرف لائیں، بتائیں کہ تمہاری یہ خامی ہے جس کی وجہ سے شیطان نے جگہ بنائی، تمہاری یہ خامی ہے جس کی وجہ سے آج جنات تم پہ سوار ہوئے ہیں، تمہاری یہ خامی ہے کہ تم نے قرآن اور سنت سے منہ موڑا، آج سارے کے ساری گندگیاں تم پر سوار ہیں. یہ اسی لیے سوار ہیں کہ اللہ نے کہا. بے شمار اس طرح کے واقعات ہیں، آتے ہیں. ذرا دعا کر دیجئے، دعا قبول نہیں ہو رہی. آپ نے اللہ کے قانون کے مطابق دعا کی ہے؟ اور الزام تراشی اپنے رب اور معبود پہ کرتے ہیں، کھانا حرام کا، پینا حرام کا، لباس حرام کا، فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لَهُ. قرآن سے منہ موڑ کے حرام خوری، حرام کاری میں لگے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ دعا قبول نہیں ہو. ان تقاضوں کو پورا کیجئے،
اور ظاہر ہے کہ ان باتوں کے مخاطبین صرف آپ نہیں ہیں، میں خود بھی ہوں، کہنے والا کوئی فرشتہ تو ہے نہیں، آپ جانتے ہیں انسان ہے، بشر ہے، ہر بشر سے غلطیاں ہوتی ہیں۔ تو سب سے پہلے مخاطب میں اپنی ذات کو سمجھا، پھر آپ اس کی مخاطبین ہیں کہ ہم سب اس وقت جو پریشانی میں گرفتار ہیں، یاد رکھیے دنیا کے اندر جتنے بھی فیصلے ہوتے ہیں ایکشن کا ری ایکشن ہوتا، عمل کا رد عمل ہوتا۔ سائنس پہ ہمارا ایمان ہے، قرآن پہ ایمان ہے۔ قرآن نے آج سے 1400 سال پہلے سن 6 ہجری میں یہ آیت نازل ہو رہی ہے، ظہر الفساد فی البر والبحر، ایک قانون اور قاعدے کی صورت میں نازل کی جا رہی ہے کہ یہ قاعدہ قیامت تک کے لیے ہے۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ یہ خشکی اور تری میں جتنا بگاڑ پیدا ہوا ہے، خواہ تجارتی میدان میں ہو، انفرادی زندگی میں ہو، اجتماعی زندگی میں ہو، کسی ادارے میں ہو، کسی بھی شعبے میں ہو، یہ سارا بگاڑ لوگوں کی اپنی خباستوں کی وجہ سے، یہ قرآن کا فیصلہ۔ وہر الفساد فی البر والبحر، خشکی اور تری میں جو بگاڑ ظاہر ہوا ہے، بما کسبت ایدی الناس، یہ ہمارے ہاتھوں کی کمائی کا نتیجہ ہے، ہماری بدعمالیوں کے سبب سے۔ لیذیقہم بعض الذی عملوا، اور اللہ تعالی مزہ چکھا رہا ہے اور فرمایا چکھاتا رہے گا بعض بدعمالیوں کا نتیجہ، اور اس لیے چکھائے گا لعلہم یرجعون، شاید کہ واپس اپنے رب کی طرف لوٹ آئیں، شاید کہ اپنے رسول کے دامن سے وابستہ ہو جائیں، شاید کہ اپنے رسول کی تعلیمات کو دوبارہ اختیار کر لیں، شاید کہ قرآن سے وابستہ ہو کے قرآن کے حقوق کی ادائیگی کی فکر میں لگ جائیں۔ یہ اس لیے مزہ چکھایا جا رہا ہے، لیکن ہم پلٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں، ہم متکبر بنے ہوئے ہیں، ہم غرور کے پیکر بنے ہوئے ہیں، ہم اس دھرتی کا اپنے کو سربراہ سمجھتے ہیں، اس کا مالک سمجھتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ جو کچھ ملا ہے یہ سب ہمیں مجازی طور پر مالک بنایا گیا ہے، اس سب ان تمام چیزوں کا مالک حقیقی، جو خالق حقیقی ہے اللہ، وہ ہے۔ کل من علیہا فان، جو بھی اس دھرتی پر ہے سب فنا ہو جائے گا۔ وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، صرف آپ کے رب کی بزرگ اور برتر ذات باقی رہے گی۔ تو دنیا میں ہی ہمیں عذاب اللہ تعالیٰ قرآن سے روگردانی کے نتیجے میں دے رہا ہے۔ تو قرآن کے حقوق کون کون سے ہیں یہ ہمیں معلوم ہونا چاہیے، تاکہ اس قرآن سے روگردانی کے نتیجے میں اور اس نعمت کی ناشکری کے نتیجے میں جو اللہ کا عذاب آیا ہوا ہے وہ ٹل سکے۔ تو سب سے پہلا حق قرآن کریم کا، جس سے ساری امت غافل ہے اور یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ تو امام صاحب کا کام ہے، قاری صاحب اور حافظ صاحب کا کام ہے، یہ تو مولانا صاحب کا کام ہے، ہمارا کام تو بس پیٹ کو بھرنا ہے، سونا ہے، ہگنا ہے اور موتنا ہے اور اپنی خواہشات کو پورا کرنا ہے کھا پی۔ تو سب سے پہلا حق قرآن بیان کر رہا ہے، وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، اے جوانوں، اے بوڑھو، اے عورتوں، اے مردو، اے وہ لوگوں جو بالغ ہو چکے ہو، قرآن کو تجوید سے پڑھو، یہ پہلا حق ہے قرآن کا۔ قرآن کے حروف کو درست کرو، قرآن کا پہلا حق۔
التجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم. علامہ ابن جزری رحمہ اللہ فرماتے ہیں تجوید کا، قرآن کو تجوید سے پڑھنا اور قرآن کی ادائیگی کو، قرآن کے حروف کی ادائیگی کو صحیح کرنا، یہ واجب ہے لازمی طور پر، یعنی فرض ہے، اور یہ فرض عین ہر بالغ پر ہے. یہ صرف علماء اور قراء اور حفاظ کا کام نہیں ہے، اماموں مؤذنوں کا کام نہیں ہے. ان کے ذمہ جہاں یہ فرض ہے تو وہاں عوام کے ذمہ بھی فرض ہے. ٹھیک ہے قرآن کا حفظ کرنا فرض نہیں ہے، لیکن قرآن کو درست پڑھنا یہ پہلا حق ہے قرآن کا. دوسرا حق قرآن کا، قرآن کریم کی تلاوت کرنا، جو نبی کا منصب تھا، جس کا اہتمام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. یتلو علیہم آیاتی، اللہ کی آیات کو ان پر تلاوت کرتے. تو قرآن مجید کی تلاوت اور اس کا اہتمام اور اس کی کثرت، روزانہ کبھی وقفہ نہ آئے کچھ نہ کچھ تلاوت کرنا، یہ دوسرا حق ہے. تیسرا حق قرآن مجید کا، وَقُلِ اعْمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولِ قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي. یہ تیسرا حق، عمل کرو عمل، کیونکہ ان قریب تمہارا رب اللہ اور اس کے رسول اور ایمان والے تمہارے اعمال کو دیکھیں گے. اللہ اس کے رسول کی فرما برداری کرو، اور فرما برداری اور عمل کس طرح؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے تو اس محبت کا پیمانہ یہ ہے کہ میرے طریقے کے مطابق عمل کرنا. یہ مذہب نانا دادی اور خالہ پھپھی کا نہیں ہے، یہ خاندان کے بڑوں کا نہیں ہے کہ جو بڑے کرتے آئے. مشرکین مکہ کی طرح ہم بھی یہ کہتے ہیں آج کل، اِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ اُمَّةٍ، ہم نے ایسے ہی کرتے دیکھا اپنے آبا و اجداد کا. تم کیا دعوت لے کر آؤ ہے اے محمد، ہم تو اسی پہ چلیں گے جو آبا و اجداد کو کرتے دیکھا. آج امت محمد یہ بھی یہی بکواس کر رہی ہے. لہذا میرے عزیز دوستو بزرگو، عمل تیسرا حق ہے قرآن کا، اور وہ عمل بھی کس طرح ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق، جس طریقے سے نماز آپ پڑھتے ہیں، جمعے کی دو رکعت اور ہر رکعت میں ایک رکوع دو سجدے، اور جس طرح ساری دنیا میں پڑھی جاتی ہے، یہ نبی کی پیروی ہے. نبی کے حکم صلوا کما رأیتمونی اصلی پر عمل ہے. اس طرح نماز پڑھو جس طرح تم نے مجھے نماز پڑھتے دیکھا. صحابہ کو خطاب تھا، پھر صحابہ نے یہ طریقہ نماز کا تابعین کو سکھلایا، تابعین نے اتباع تابعین کو سکھلایا، پھر تبع تابعین نے علماء، ہر زمانے کے علماء سیکھتے چلے آئے اور آپ کو اور ہمیں سکھاتے چلے آئے. جس طرح نماز میں ایک ہم پیروی کرتے ہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس طرح ہر شعبے میں پیروی کرنی پڑے گی. یہ تیسرا حق ہے قرآن کا. چوتھا حق قرآن کا، اس کی دعوت. ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظت الحسن ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ. کس کی بات اس کی بات سے اچھی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور اپنے رب کے راستے کی طرف دعوت دیجئے، اچھی اچھی نصیحتوں کے ساتھ، حکمت و دانائی اور دانش مندی کی باتوں کے ساتھ، ان کے ذریعے اپنے رب کے راستے کی طرف بلائیے. اب ظاہر ہے
وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، چاہیے کہ تم میں سے ایک جماعت ہو جو اپنے رب کی طرف، اپنے رب کی خیر، قرآن و سنت کی طرف دعوت دیتی رہے. اب یہ دعوت اللہ ایک عام ہے، ایک دعوت اللہ خاص ہے. دعوت اللہ عام جو تبلیغی حضرات کر رہے ہیں، ضروریات دین کی دعوت دے رہے ہیں، مسجدوں سے جوڑ رہے ہیں، مدارس سے جوڑ رہے ہیں، برائیوں سے ہٹا کے اچھائیوں کی طرف بلا رہے ہیں، اور ایک دعوت اللہ خاص ہے جو مدارس والے کر رہے ہیں، جو فلولا نفر من کل فرقہ طائفۃ لیتفقہوا فی الدین پر عمل کروا رہے ہیں. ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ ایک جماعت ہو جو جماعت مختلف کنبوں، مختلف علاقوں، قبیلوں سے نکلے اور نکلنے کے بعد اللہ کے دین میں گہرائی اور گیرائی اور دین کی مکمل سمجھ حاصل کرے. وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ، اور پھر واپس پلٹ کے سیکھنے کے بعد اپنی قوم کو ڈرائے، بدعمالیوں کے نتائج بتلائے. معلوم ہوا کہ دین کا علم سیکھ کے اپنے اپنے علاقوں میں جانا ہے، یہ نہیں سوچنا ہے کہ کراچی کے اندر زیادہ مال پانی ملے گا. اللہ نے روزی کا ذمہ لیا ہے، سیکھنا ہے، سیکھ کے اپنے علاقوں میں پلٹنا ہے، یہ قرآن سے ثابت ہوا. اور انہیں جا کے ڈرانا ہے، اپنی قوم کو سکھلانا ہے، ضروریات دین سے واقف کرانا ہے. تو اس دعوت اللہ خاص، سارے دین کی دعوت یہ مدارس والے کر رہے ہیں، یہ آپ کے محسن ہیں. مبلغین حضرات دعوت اللہ عام، ضروریات دین کی دعوت دے رہے ہیں، اور آپ کو اس دین سے وابستہ کر رہے ہیں، یہ آپ کے محسن، دونوں محسن. تو میرے عزیز دوستو بزرگو، چوتھا حق اس قرآن کا دعوت ہے. اور ظاہر ہے کہ جب انسان کو پتہ ہوگا کہ کیا خیر اور کیا شر ہے، کیا حق اور کیا باطل ہے، کیا پاک اور کیا ناپاک ہے، کیا جائز اور کیا ناجائز ہے، تب وہ دعوت دے سکے گا. تو چوتھا حق قرآن مجید کی دعوت، اور ظاہر ہے کہ اس کی دعوت کب ہوگی؟ جب اس کو سمجھا جائے گا، اس کی ضروریات کو سمجھا جائے گا، مسلمانوں کے لیے ضروریات دین سے واقف ہوا جائے گا. اور اس واقف ہونے کے لیے بھی ایک اہم بات کی ضرورت ہے، اور اس طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. آپ اپنا علاج انجینئر سے نہیں کراتے ہیں، سبزی والے اور بوٹ والے سے نہیں کراتے ہیں، آپ اپنا علاج کرانے کے لیے اس فن کے ماہر کے پاس جاتے ہیں. تو کیا دین کو سیکھنے کے لیے ہر قرآن کا نام لینے والے اور ہر داڑھی والے کے پاس پہنچ جائیں گے؟ قرآن کہہ رہا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ، علماء سے پوچھو، قرآن والوں سے پوچھو. معلوم ہوا کہ اس دین کو سیکھنا ہے جس کی ہمیں دعوت دینی ہے، اس قرآن کو سیکھنا ہے جس کی ہمیں دعوت دینی ہے، تو وہ سیکھنا علماء سے. اِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا اِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمِ. فرمایا علماء انبیاء کے وارث ہیں، اور انبیاء کے وارث، انبیاء درہم و دینار، مال و دولت کا وارث نہیں بناتے، علماء انبیاء علم کا وارث بناتے ہیں. وہ علم یہ قرآن کا علم ہے، وہ علم اس سنت نبویہ کا علم، تعلیمات نبویہ کا علم ہے. ان سے پوچھنا، ہر فن کے ماہر ہوتے ہیں، ان سے رجوع کیا جاتا ہے. قرآن بھی اس بات کی دعوت دے رہا ہے کہ دیکھو، اس قرآن کو اگر سیکھنا ہے اور دین سے متعلق کچھ پوچھنا ہے تو اہل ذکر یعنی اہل القرآن سے پوچھو، جو علماء ہیں، اس قرآن کے جاننے والے ہیں، ان سے پوچھو.
اور پوچھ کے پہچانو کیا حق ہے کیا باطل ہے، کیا پاک ہے کیا ناپاک ہے، کیا حلال ہے کیا حرام ہے، کیا خیر ہے اور کیا شر ہے، اور پھر اس کی دعوت دو. یہ چوتھا حق. پانچواں حق قرآن کریم کا ہے انفاذ و تنفیذ، یعنی قرآن کریم کو اپنی انفرادی زندگی میں رائج و نافذ کرنا، اپنی جیتی جاگتی زندگی میں قرآن کو چلتا پھرتا دیکھنا اور دکھانا، اور اجتماعی طور پر انفرادی طور پر جتنی ضروریات دین ہیں، جنازے کے مسائل ہیں، مرنے کے بعد سے قبر تک جانے تک، نکاح کے مسائل ہیں، نکاح کا خطبہ شروع ہونے سے لے کر مرتے دم تک میاں بیوی کے حقوق، ساس سسر کے حقوق، سسرالوں کے حقوق جاننا، یہ ضروریات دین ہیں. اور اسی طریقے سے تجارت کے اصول، حلال و حرام جاننا، کون سی تجارت حرام ہے، کون سی حلال ہے، کون سی تجارت باطل ہے، کون سی تجارت فاسد ہے، ان تمام چیزوں کا جاننا یہ فرض عین ہے. ضروریات دین یہ فرض عین ہے. اللہ کے رسول کا ارشاد ہے، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان چاہے مرد ہو عورت ہو، اس پر علم کا حاصل کرنا، ضروریات دین کے علم کا حصول فرض ہے. جان نہیں چھوٹے گی اللہ کی عدالت میں کہ ہمیں معلوم نہیں تھا. بکواس ہے. ہم میں سے جتنے لوگ بیٹھے ہیں، جتنی زبانیں بولنے والے ہیں، ہر زبان میں یہ سیرت اور قرآن اور شریعت موجود ہے. علماء وافر مقدار میں ہیں، اور یہ بھی علماء کی ایک نعمت، ایسی نعمت ہے کہ جس کا شمار نہیں ہے. ہر علاقے میں، ہر شہر میں، بستی بستی، کوچے کوچے میں یہ ہے. اس نعمت کو نعمت سمجھیں، یہ بھی نعمت ہے، اور اس کی قدردانی کیجئے. ان سے پوچھئے، حلال حرام کو سیکھیے، اور اسے اپنی زندگیوں میں رائے جو نافذ کیجئے. اور ایک ہے اجتماعی طور پر اس شریعت کا نفاذ. اس سلسلے میں اگر کوئی شخص انفرادی کوشش کرتا ہے، تو یہ انفرادی کوشش اس کے لیے اجر عظیم کا باعث ہے، لیکن اجتماعی قرآن و حدیث اور قرآن و سنت، یعنی اس شریعت کا نفاذ موجودہ حکمرانوں پہ ہے. اسلامی مملکت کے حاکم وقت یا امیر المؤمنین یا خلیفۃ المسلمین کے ذمے فرض عین ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. اللہ کا فیصلہ ہے، جو اللہ کے نازل کردہ قانون کے مطابق فیصلے نہیں کرے گا وہ کافر ہے. ہماری عدالتیں سن لیں، ہمارے حکمران سن لیں، قرآن کو مذاق نہ بنائیں. قرآن جھومنے کے لیے نہیں آیا، قرآن تفریح کے لیے نہیں آیا، شراب نوشی کر کے اٹھانے کے لیے نہیں آیا. یہ قرآن مجید عمل کے لیے آیا ہے، یہ قرآن مجید عدالتوں میں نافذ کرنے کے لیے آیا ہے. آج قضات حرام خور ہو گئے، شرابی کبابی ہو گئے، راشی زانی ہو گئے، یہ ہمارے قاضیوں کا حال. انصاف ان کے کٹہروں میں نہیں ملتا. سال ہا سال گزر جاتے ہیں، کیس چلتے رہتے ہیں، لیکن یہ ظالم حق کا فیصلہ نہیں کرتا. یاد رکھیے، آج تمہاری عدالت ہے، کل اللہ کی عدالت ہوگی. ایک قدم آگے نہیں بڑھا سکو گے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. یہ اللہ کا فیصلہ ہے، جو اللہ کے نازل کردہ قانون، اللہ کے نازل کردہ دستور حیات،
اللہ کے نظام کے مطابق فیصلہ نہیں کرے گا وہ کافر ہیں وہ ظالم ہیں وہ فاسق ہیں حق کا بول بالا کرنا پڑے گا نہیں کرو گے اللہ کی عدالت میں گھسیٹے جاؤ گے اندھے منہ جہنم میں پھینکے جاؤ یہ میری بات نہیں ہے یہ کسی عالم کی بات نہیں ہے یہ کسی مولوی کی بات نہیں ہے یہ اللہ اس کے رسول کی بات ہے یہ اللہ کے فیصلے ہیں یہ قرآن قیامت تک کے لیے نازل ہوا ہے اس کو نافذ کرنا پڑے گا حکمرانوں سمجھ لو اللہ کی عدالت میں کھڑے ہو کے یہ ساری عیاشی مکاری ختم ہو جائے گی وہاں پہ لرزہ طاری ہوگا اللہ کی عدالت میں اللہ جب یہ پوچھے گا یہ کیوں کیا بخاری شریف کی روایت ہے کہ اسے عذاب دیا جائے گا لہذا میرے عزیز دوست و بزرگو یہ آخری گھڑیاں چل رہی ہیں کہنے والا بھی دل میں اس بات کو اتار لے سننے والے بھی اتار لیں یہ آخری گھڑیاں چل رہی ہیں اگر قرآن کا مذاق نہیں چھوڑا ان وزراء نے ان قائدین نے ان قاضیوں نے اور ان حکمرانوں نے تو یاد رکھو یہ زمین ہلا دی جائے اللہ کی قسم یہ زمین پھاڑ دی جائے گی اور ایسا نہ ہو کہ ہم ذلیل ہو کر زمین میں دھسائے جا رہے ہیں اس وقت قرآن کی طرف رجوع کرنے کا وقت ہے اگر قرآن کی طرف رجوع نہیں کیا اور تم بھی کہتے ہو قرآن حق ہے تم بھی کہتے ہو کہ اللہ کے رسول حق ہیں تو پھر اس کو نافذ کرنے میں کیا چیز آڑے ہے چور کی داڑھی میں تنکا ہے تنکا اندر کوئی مکاری ہے اندر کوئی قرآن و حدیث سے بغض ہے کہ اس کو نافذ کرتے ہوئے تمہیں شرم آتی ہے تمہارے کچھ عیب ہیں جو کفار کے ہاتھ میں لگے ہوئے ہیں اس لیے تم اس کے لیے ان کے لیے ایک ڈگ ڈگی کا بندر بنے ہوئے دیکھو ایک راستہ ہے تمہارے کتنے ہی عیب ان کے ہاتھ میں ہوں تم سچے دل سے توبہ کر لو کہہ دو کہ مجھ سے یہ گناہ ہوا تھا کہہ دو کہ مجھ سے یہ حرام خوری ہوئی تھی کہہ دو کہ میں نے رشوتیں لی تھیں کہہ دو کہ میں نے زنا کیا تھا اے اللہ مجھے معاف کر دے اللہ معاف کر دے گا اور کھل کے پھر ان ظالمین کا ڈٹ کے مقابلہ کرو اللہ کے ہاں سرخرو ہو جاؤ گے لیکن اگر اسی ڈگر پہ چلتے رہے تو تمہارے انجائے بس سے کوئی تمہیں نہیں بچا سکے گا جو تمہارے پشت پناہی کرنے والے امریکی مہذب ڈاکو ہیں یہودی ہیں یہ تمہیں نہیں بچا سکیں گے اس وقت انہیں سپر پاور سمجھا جا رہا ہے انہیں ترقی کا سب سے اعلیٰ مقام پہ سمجھا جا رہا ہے لیکن اللہ کے عذابوں کو کیا ٹال سکے ہیں وہ زلزلوں کو روک سکے ہیں سائنس میں ترقی کے باوجود طوفانوں کو روک سکے ہیں یہ تو اللہ نے ایک نمونہ دکھایا ہے اندرون سندھ میں اس سے ہمیں عبرت لینی چاہیے فاعتبروا یا اولی الابصار اے بیناؤں اے دیکھنے والوں عبرت لے لو سبق لے لو آج ہم کوئی بھی خرمستی کر لیں اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہے کرامن کاتبین سے چھپی ہوئی نہیں ہے اس زمین سے چھپی ہوئی نہیں ہے جہاں حرام کے اور غلط فیصلے ہو رہے ہیں وہ زمین بھی گواہی تمہارے خلاف دے گی اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن کریم کے پانچوں حقوق کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے یہ تو دنیا میں عذاب ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں اور آخرت کا عذاب وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قیامت کے دن ہم اندھا بنا کے اٹھائیں گے جو قرآن کے حقوق ادا نہیں کرے گا قرآن سے منہ موڑے گا چاہے وہ حاکم وقت ہو وزیر ہو گورنر ہو امیر ہو غریب ہو قاضی ہو
ظالم ہو مظلوم ہو، جو بھی قرآن کی حقوق ادا نہیں کر رہا وہ سن لے کہ اسے اندھا بنا کے اٹھایا جائے گا. قال رب لم حشرتني اعمى، وہ کہے گا اے میرے رب مجھے اندھا بنا کے کیوں اٹھایا آپ نے، وقد كنت بصيرا، میں تو دنیا میں بینا تھا دیکھتا بھلا تھا. قال كذلك اتتك اياتنا، اسی طرح ہماری آیات آئی تھی تمہارے پاس، تم نے انہیں نسیتہا بھلا دیا تھا، اندھے بن گئے تھے حق سے، حق بات سننا گوارا نہیں تھی، دیکھنا گوارا نہیں تھی، کہنا گوارا نہیں تھی. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى، آج تمہیں بھی بھلا دیا جائے گا. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهِ، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو اللہ کو، اللہ کے احکام کو، اللہ کی شریعت کو، اللہ کے نبی کو بھلا چکے. فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، تو اللہ نے ان کو ان کے خیر و شر سے غافل کر دی، اللہ نے انہیں ان کی جانوں سے غافل کر دی.